بها حر الوباء الحاتمة المصطفى والمرتضى وابناهما والفاطمة اے اشرف زمانہ زمانے مدد نما درہائے پسترازِ کلی کلیدِ کرم کشا سرورہ شاہا کریمہ دستگیر اشرفا حرمت روح پیمبر یک نظر کن سوے ماں ائیے باواز بلند ایک مرتبہ درود شریف پڑھے اللہم صلی اللہ سیدنا مولانا محمد مبارک وسلم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم۔ اللہ رب العزت اپنے بندوں سے ستر ماہوں سے زیادہ پیار کرتا ہے، کتنی مرتبہ؟ ستر ماہوں سے زیادہ۔ باپ کی محبتیں اپنی جگہ، بہن کی محبتیں اپنی جگہ، ماں کی محبتیں اپنی جگہ، مگر وہ خالق کائنات ہے۔ شاعر بڑا خوبصورت شعر لکھتا ہے کہ مخاطب ہے بندے سے پروردگار، تو حسن چمن تو رنگ بہار، تو معراج فن تو فن کا سنگھار، مصور ہوں میں تو میرا شاہکار، یہ صبح ہے یہ شام ہے یہ دن اور رات، یہ رنگین دلکش اسی کا اعنات، یہ حور و ملائک جنات میں کیا ہے تجھے اشرف المخلوقات، میری عظمتوں کا حوالہ کہ تو ہی روشنی ہے اجالا کہ تو، ارے فرشتوں سے سجدہ بھی کروا دیا کہ تیرے لیے میں نے کیا نہ کیا، یہ دنیا جہاں بزم آرا کیا، یہ محفل یہ میلے یہ تنہا کیا، فلک کا تجھے شامیہ نہ دیا، زمین پہ تجھے آبودا نہ دیا، ملے آبساروں سے بھی حوصلے، پہاڑوں میں تجھ کو دیے راستے، یہ سردی یہ گرمی یہ بارش یہ دھوپ، یہ چہرہ یہ قد اور رنگ روپ، درندے چرندے پر قابو دیا، تجھے بائی دے کر کے بازو دیا، بہن دی تجھے اور شریک سفر، یہ رشتے یہ ناتے یہ گھرانہ یہ گھر، ارے اولاد بھی دیے والدین، الف لام میم کاف اور عین غین، یہ عقل و ذہن شعور و نظر، یہ بستی یہ شہرہ یہ خشکی یہ تر، کہ اس پر کتابیں ہدایت بھی دی، نبی بھی اتارے شریعت بھی دی، غرض کے سبھی کچھ ہے تیرے لیے، بتا بندے کیا کیا تو نے میرے لیے، میرے لیے بتا بندے کیا کیا تو نے میرے لیے، دل عقیدت کے سجدوں کا بیتاب ہے، یا نبی آپ کا نقش پا چاہیے، میری آنکھوں کو حسرت دیدار کی، آپ کا جلوہ اکنما چاہیے، عشر میں مجھ سے پوچھا خدا نے اگر، یہ بتا اے گنہگار کیا چاہیے، عرض کر دوں گا تیری عطا کی قسم، مصطفیٰ چاہیے مصطفیٰ چاہیے، ان کی نسبت ملی اور کیا چاہیے، بن گئے امتی اور کیا چاہیے، ان پر ایمان لانے کی باعث ہوئی لحد میں روشنی اور کیا چاہیے، یاد شاہ مدینہ جو آنے لگی ارے ہو گئی آزری اور کیا چاہیے، کہ مجھ پہ کتنا نیازی کرم ہو گیا، دنیا کہنے لگی پنجتن کا گدا، اس گھرانے کا جب سے میں نوکر بنا، سب سے اچھی میری نوکری بن گئی، یا نبی یا نبی یا نبی جو میں کہتا رہا، نور کے موتیوں کی لڑی بن گئی، آیتوں سے ملاتا رہا آیتیں، پھر جو دیکھا تو نعت نبی بن گئی۔ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ۔